أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. عزیز طلباء و طالبات، ہمارا ایک نیا سلسلہ شروع ہو رہا ہے اور وہ ہے سلسلہ ترجمۃ القرآن. اس میں ہم نہایت آسان انداز میں قرآن پاک کا ترجمہ سیکھیں گے اور روزانہ کی بنیاد پر دو تین آیات کا ترجمہ ویڈیو لیکچر کی شکل میں لگایا جائے گا اور انشاءاللہ اس سے کافی فائدہ ہوگا. ہمارا سبق نمبر ایک سورۃ الفاتحہ آیات نمبر 1-4 پر مشتمل ہے، کیونکہ جب ہم قرآن پاک کا ترجمہ پڑھ لیں تو ہمارے کافی مسائل جو ہیں وہ حل ہو جاتے ہیں اور بہت سے سوالوں کا جواب بھی مل جاتا ہے. تو لیجئے ہم سبق کی طرف آتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسمی نام سے، بے یہ عربی میں کہتے ہیں سے کو اور اسم کہتے ہیں نام کو، تو بے اسم ہے، اس کو مختصر کر کے بسمی لکھا گیا ہے. بسمی نام سے، اللہ اللہ کے، یعنی بسم اللہ کا ترجمہ ہم کیا کریں گے؟ اللہ کے نام سے. الرحمن الرحیم، الرحمن بہت مہربان، الرحیم نہایت رحم کرنے والا. تو پوری آیت کا با محاورہ ترجمہ دیکھیے، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسمی نام سے، اللہ اللہ کے، الرحمن بہت مہربان، الرحیم نہایت رحم والا. الحمد للہ رب العالمین. الحمد تمام حمد، ساری تعریفیں، تمام تعریفیں للہ اللہ کے لیے ہیں. یہ لام کے لیے اور ساتھ جب اللہ کے مل گیا، للہ اللہ کے لیے، رب العالمین رب پالنے والا، عالمین سب جہانوں کا. تمام حمد اللہ کے لیے جو سب جہانوں کا پالنے والا ہے. وہ محاورہ ترجمہ دیکھیے، سب تعریفیں، تمام تعریفیں، تمام حمد للہ اللہ کے لیے ہے، رب العالمین جو سب جہانوں کا پالنے والا ہے. اگلی آیت ملاحظہ فرمائیے، الرحمن الرحیم، الرحمن بہت مہربان، الرحیم نہایت رحم کرنے والا. یہ دیکھیے، الرحمن، الرحمن بہت مہربان، الرحیم نہایت رحم کرنے والا. الرحمن الرحیم بڑا مہربان، نہایت رحم کرنے والا. مالک یوم الدین، مالک یوم الدین، مالک مالک یا بادشاہ، یوم الدین بدلے کا دن، یوم دن کو کہتے ہیں اور دین بدلے کا. مالک یوم الدین، جزا کے دن کا مالک، یعنی قیامت کے دن کا وہ مالک ہے. تو آج ہم نے 4 آیات کا ترجمہ پڑھا ہے اور آپ کا کام یہی ہے کہ اس ترجمے کو ایک ایک لفظ کے حساب سے یاد کریں اور ذہن میں محفوظ کر لیں.
please like, share, comment and subscribe تاکہ یہ پیغام زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے. اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو. آمین. اللہ حافظ. اپنا خیال رکھیے.